غزل الغزلات آٹھواں باب. کاش کہ تو میرے بھائی کی مانند ہوتا جس نے میری ماں کی چھاتیوں سے دودھ پیا. میں تجھے جب باہر پاتی تو تیری مچھیاں لیتی اور کوئی مجھے حقیر نہ جانتا. میں تجھ کو اپنی ماں کے گھر میں لے جاتی, وہ مجھے سکھاتی. میں اپنے اناروں کے رس سے تجھے ممزوج میں پلاتی. اس کا بایاں ہاتھ میرے سر کے نیچے ہوتا اور داہنا مجھے گلے سے لگاتا. اے یروشلم کی بیٹیوں, میں تم کو قسم دیتی ہوں کہ تم میرے پیارے کو نہ جگاؤ نہ اٹھاؤ جب تک کہ وہ اٹھنا نہ چاہے. یہ کون ہے جو بیابان سے اپنے محبوب پر تکیہ کیے چلی آتی ہے؟ میں نے تجھے سیب کے درختوں کے نیچے جگایا, جہاں تیری ولادت ہوئی, جہاں تیری والدہ نے تجھے جنم دیا. نگین کی مانند مجھے اپنے دل میں لگا رکھ اور تعویذ کی مانند اپنے بازو پر, کیونکہ عشق موت کی مانند زبردست ہے اور غیرت پاتال سی بے مروت ہے. اس کے شولے آگ کے شولے ہیں اور خداوند کے شولہ کی مانند سیلاب عشق کو بجھا نہیں سکتا, باڑھ اس کو ڈبا نہیں سکتی. اگر آدمی محبت کے بدلے اپنا سب کچھ دے ڈالے تو وہ سراسر حقارت کے لائق ٹھہرے گا. ہماری ایک چھوٹی بہن ہے, ابھی اس کی چھاتیاں نہیں اٹھیں. جس روز اس کی بات چلے ہم اپنی بہن کے لیے کیا کریں؟ اگر وہ دیوار ہو تو ہم اس پر چاندی کا برج بنائیں گے, اور اگر وہ دروازہ ہو تو ہم اس پر دیودار کے تختے لگائیں گے. میں دیودار ہوں اور میری چھاتیاں برج ہیں, اور میں اس کی نظر میں سلامتی یافتہ کی مانند تھی. بال ہمون میں سلیمان کا تاکستان تھا, اس نے اس تاکستان کو باغبانوں کے سپرد کیا کہ ان میں سے ہر ایک اس کے پھل کے بدلے ہزار مسکال چاندی ادا کرے. میرا تاکستان جو میرا ہی ہے میرے سامنے ہے. اے سلیمان, تو تو ہزار لے اور اس کے پھل کے نگہبان 200 پائیں. اے بوستان میں رہنے والی, رفیق تیری آواز سنتے ہیں, مجھ کو بھی سنا. اے میرے محبوب, جلدی کر اور اس غزال یاہو بچے کی مانند ہو جا جو بلسانی پہاڑیوں پر ہے.